بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. نماز میں سے کچھ حصہ اپنے گھر کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جب کوئی مسجد میں نماز پڑھے تو اپنی نماز میں سے کچھ حصہ اپنے گھر کے لیے بھی رکھ لے، کیونکہ گھر میں سنتیں اور نفل نماز ادا کرنے سے اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا کرتا ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے. یعنی فرض نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں، امام کے پیچھے مسجد میں پڑھیں، اور سنتیں اور نفل گھر میں ادا کیا کریں، اس سے آپ کے گھر میں برکت ہوگی. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.